कुरान करीम को ऑनलाइन सीखने के लिए लर्न कुरान लाइव को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नई क्लास की वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान लाइव चैनल की जानिब से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमने कुरान मजीद और इस्लामिक वीडियोज़ लोगों तक शेयर करने का एक सिलसिला जारी किया है। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को भी दबाना है। आपका ताउन सब्सक्राइब करना और शेयर करना होगा। अल्लाह ताला हम सब को अजर अजीम से नवाजे। तो आज का सबक तख्ती नंबर 5 है। ये नूरानी कायदा हमने स्टार्ट किया हुआ है। इसका लेसन नंबर 5 आज हम पढ़ेंगे। तनवीन के बारे में, तनवीन को किस तरह, तनवीन किसे कहते हैं और गुन्ना किस तरह से करते हैं, उसकी मशक हम करेंगे। तनवीन दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को कहते हैं। जो सब्सक्राइबर का बटन दिया हुआ है उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। आइए सबक शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तनवीन दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। इसको हम गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। गुन्ना इको ऑफ साउंड यानी नाक में आवाज़ लेने को। मसलन मीम दो ज़बर मन, ये गुन्ना की आवाज़ है। मीम और एक नाजरीन और बात, अलिफ, या और वाव जहाँ पर भी तनवीन के साथ लगा होगा आप पढ़ें या ना पढ़ें। मीम दो ज़बर मन ऐसे भी पढ़ सकते हैं। मीम अलिफ दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन। साथ साथ आप रिपीट करें ताकि आपको वीडियो मुकम्मल होने पर ये क्लास अच्छे से आ जाए। मन, मिन, मुन। बा अलिफ दो ज़बर बन, बा दो ज़ेर बिन, बा दो पेश बुन, बन, बिन, बुन। गुन्ना की मशक भी करनी है। वाव अलिफ दो ज़बर वन, वाव दो ज़ेर विन, वाव दो पेश वुन। फा अलिफ दो ज़बर फन, फा दो ज़ेर फिन, फा दो पेश फुन। सा अलिफ दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन। ज़ाल या दो ज़बर ज़न, दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन। ज़ा अलिफ दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन। आप साथ साथ में रिपीट भी करें ताकि आपको अच्छे से ये क्लास आ जाए। ज़ा अलिफ दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन,
زن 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 سین الف دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 صاد الف دو زبر صن صاد دو زیر صن صاد دو پیش سن اس کی مشق کریں آپ تا دو زبر تن آپ تا دو زبر تن بھی پڑھ سکتے ہیں تا ہا دو زبر تن بھی پڑھ سکتے ہیں تا ہا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن آپ کی مرضی ہے آپ نے کیسے پڑھنا ہے لیکن گنہ کی مشق اور تنوین کی مشق دال دو زبر دن دال یا دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 طا دو زبر طن طا دو زیر طن طا دو پیش تن طن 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 را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 الف آپ کی مرضی ہے پڑھیں الف یا نہیں بھی پڑھیں آپ تنوین اور گنہ کی مشق کریں نون الف دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن لام الف دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 ضاد دو زبر ظن ضاد دو زیر ظن ضاد دو پیش دن عظیم ضاد کا تھوڑا مخرج سخت ہے ضاد اس لیے ضاد پڑھیں لیکن اس میں خیال رکھیں دال نہ نکل جائے ضاد دو زبر ضن ضاد دو زیر ضن ضاد دو پیش دن یہ پچھلی ویڈیوز میں بھی ہم نے بتایا آپ کو گرین کلر کے جو بھی حروف ہیں وہ موٹے ہیں ان کی تعداد 7 سے 9 تک ہے مطلب خص ضغط قز 7 حروف موٹے ہیں لام اور را عارضی پورے ہیں وہ کبھی کبھی موٹے پڑے جاتے ہیں کبھی نہیں پڑے جاتے یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش ین یہاں پر آپ کی مرضی ہے ضاد پڑھیں یا واد واد شین الف دو زبر شن دو زیر شن شین دو پیش شن جیم الف دو زبر جن جیم دو زیر جن
جیم دو پیش جن، کاف الف دو زبر کن، باریک کاف ہے، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، موٹا قاف ہے، قاف الف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، یہاں الف نہیں پڑھوں گا میں، موٹا حروف ہے یہ بھی، خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، غین دو زبر غن، غین الف دو زبر غن، اس طرح آپ نے مشق کرنی ہے، یا غین دو زبر غن، اس طرح بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، الف کو بھی پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی ذائقہ نہیں۔ غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، حاد الف دو زبر حن، حا دو زیر حن، وسط حلق والا حا ہے، خاص خیال رکھنا ہے، حا دو پیش ہن، حن، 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 عین دو زبر عن، عین دو زیر عین، عین دو پیش ان، ہا الف دو زبر حن، ہا دو زبر حن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، نرمی کے ساتھ ادا ہوتے ہیں، ان کا ہا اور حمزہ کا مخرج ایک ہی ہے، ابتدائی حلق، انتہائی حلق، ابتدائی حلق سے خا اور غین، وسط حلق سے حا اور عین، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، یہ حروف حلقی 6 ہیں، حمزہ ہا، غین خا، عین ہا، پھر ترتیب کے ساتھ اگر پڑھیں آپ، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، تو اس کی بار بار آپ مشق کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اگر اس میں کہیں کچھ آپ کو نظر آئے پلیز آپ کمنٹ میں لکھ دیجئے، ہم کوشش کریں گے اور نئی ویڈیو میں اس کمنٹ کا آپ کو جواب ویڈیو بنا کر ہم جواب دیں گے، یا ہم کمنٹ کے تھرو آپ کو جواب دیں گے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھ لیں، تنوین کے بعد اگر حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، لام را میں سے کوئی حرف آئے تو گناہ نہیں ہوگا، وہ آگے ہم پڑھیں گے، اس کے علاوہ اور کوئی حرف آ جائے تو گناہ ہوگا، حروف اخفا کی بات ہو رہی ہے۔ فی الحال آپ اس کی مشق کریں۔ آج کا سبق جو تھا 5واں سبق تھا، اس سے پہلے بھی ہم نے 4 بیسک جو سٹارٹنگ سے ہم نے شروع کیے ہیں، ان ویڈیوز کو بھی آپ دیکھیں اور خود بھی دیکھیں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ آج کی کلاس میں اتنا ہی، غلطی کوتاہی معاف، ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ قرآن کریم کو آن لائن سیکھنے کے لیے لرن قرآن لائیو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نئی کلاس کی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔